اپنے بدلے قیامت کے دن
ਸਵਰਗ ਥੀ ਔਰ ਦਾਖਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮੁਰਾਦ ਪਾ ਗਿਆ ਵਾਮਲ ਹਯਾ ਤੂ ਦੁਨੀਆ ਇਲਾ ਮਤਾ ਔਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਗਰ ਪੈਦਾ ਉਠਾਉਣਾ ਹੈ ਧੋਖੇ ਦਾ ਸਾਮਈ ਨੇ ਮੁਖਤਰ ਅੱਲਾ ਸੁਬਹਾਨ ਵਤਾਲਾ ਦੀ ਅਜ਼ੀਮ ਸ਼ਾਨ ਔਰ ਅਜ਼ੀਮ ਬਰਕਤ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਸ ਪੁਰ ਰਹਿਮਤ ਮੁਕਾਮ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਮੈਂ ਇਸ ਵਕਤ ਆਮ ਸਹਿਮ ਖੁਦਾ ਦਾ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ ਖਿਦਮਤ ਕੀਤਾ। ਪਹਿਲੇ ਇਸ ਮੁਕਾਮ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਫਰਮਾ ਲੈਣਾ, ਇਹ ਮੁਕਾਮ ਆਲੀਸ਼ਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾਲਿਕੁਲ ਅਲਾਮ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਵਲ ਇਕਰਾਮ ਦੀ ਪੁਰ ਰਹਿਮਤ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਚੌਥਾ ਸਪਾਰਾ, ਸਪਾਰੇ ਦਾ ਰਕੂ ਦਸਵਾਂ, ਸੂਰਤ ਦਾ ਨਾਮ ਸੂਰਹ ਆਲੇ ਇਮਰਾਨ, ਸੂਰਤ ਦਾ ਰਕੂ 19। ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲੋ, ਅੱਲਾਹੁ ਰਹਿਮਾਨ ਦੇ ਮੁਕੱਦਸ ਕਲਾਮ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਸ ਮੁਕਾਮੇ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਮੈਂ ਇਸ ਵਕਤ ਤਿਲਾਵਤ ਕੀਤਾ, ਇਸ ਮੁਕਾਮੇ ਆਲੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਅਜ਼ੀਮ ਵਰਕਰ ਨੇ ਇੱਕ ਐਸਾ ਮਸਲਾ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਸ ਮਸਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਇਤਫਾਕ, ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਰਹੇ, ਬਾਰ ਬਾਰ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉੱਠਣਾ ਬੈਠਣਾ ਨਸ਼ਿਸ਼ ਤੋਂ ਬਰਕਾਸ ਇਹਨੂੰ ਤਰਕ ਕਰ ਦਿਓ ਔਰ ਅੱਗੇ ਆਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾ ਕਰੋ। ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਪੂਰੀ ਤਮਾਮੀਅਤ, ਪੂਰੇ ਸਕੂਨ ਔਰ ਕਾਮਿਲ ਨਹਵੀਅਤ, ਮੁਕੰਮਲ ਇਸਤਿਗਰਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਅਰਸ਼ਾਂ ਵਾਲੇ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣੋ ਔਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਸੁਣੋ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਜ ਦੀ ਮੇਰੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਆਵਰੀ ਨੂੰ ਸ਼ਰਫੇ ਕਬੂਲੀਅਤ ਨਾਲ ਲਵਾ। ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਇਹ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਏ ਹੋਵੋਗੇ ਕਿ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਐਸਾ ਵੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਇਤਫਾਕ ਹੋਵੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਅਸੀਂ
रोजमर्रा सुबह मसा शामो सहार लैलो नहार देख रहे हैं कि कोई ऐसा मसला नहीं जिद अंदर इख्तलाफ ना हो। और भाई इख्तलाफ करने वाले ने खुदा दे वजूद दे मुतल्लिक इख्तलाफ किया। इख्तलाफ करने वाले ने खुदा की जात का इख्तलाफ किया। इख्तलाफ करने वाले ने रिसालत विच इख्तलाफ किया है। इख्तलाफ करने वाले ने खुलफाए राशिदीन की खिलाफत विच इख्तलाफ किया है। और मियां ना मनन वाले ने खुदा दे फरिश्तियां नू नहीं मनिया। इख्तलाफ करने वाले ने रब दियां किताबां च इख्तलाफ किया। इख्तलाफ ते इफ्तिरा करने वाले ने कलमे च इख्तलाफ कर लिया। अजाना च इख्तलाफ हो गया। नमाज विच इख्तलाफ है, हज च इख्तलाफ है, उम्र च इख्तलाफ है, रोजे च इख्तलाफ है। हुण ते माशाला ईदा विच भी इख्तलाफ। एक फतवा हाल ही विच छाया होया, अखबारात विच आ चुका है। और मुफ्ती साहब ने कहा कि इस्लाम विच ईदा दो नहीं तीन ने, ऐ तीसरी ईद मिलाद है। इख्तलाफ करने वाले ने दूर ना जाओ, नमाज विच हाथ बनने च इख्तलाफ किया। कोई आंदा इत्थे बन लो, कोई कहिंदा नहीं जनाब जरा थल्ले कर लो, कोई आंदा होर थल्ले ले जाओ, एक आंदा नहीं अटेंशन खड़े हो जाओ। मैनू एक आंदा यजदानी साहब हाथ फिर कितने बनने चाहिए ने। मैं क्या अगला हिस्सा सारा वरत लिया और पिछला रह गए, कितने बन लिया करो। हर मसले च इख्तलाफ। तौबा अल्लाह मेरी तौबा। मैं आज जेड़ा मसला बयान करना चाहना और मेरे जिम्मे मुकामी अहबाब ने लगाया, ओहो ही एक मसला ऐसा मैनू नजर आया कि जिदे उत्ते पूरी दुनिया का इत्तेफाक। पावे कोई मुसलमान है, पावे गैर मुसलिम है, पावे कोई मवाहिद है, पावे कोई मुशरिक है, पावे कोई मुस्लिम है, पावे कोई काफिर है, पावे कोई खुदा दा इबादत गुजार है, पावे कोई खुदा दा बागी ते नाफरमान है, और पावे नबी ये नबी ज्यादा, वली ये वली ज्यादा, पहले द अज द नमरूद है, फिरौन है, अबू जहल है, या कोई बड़ा शहजोर है, जहानदार है, आला है, अदना है, जबरदस्त है, जेरदस्त है, आलम है, फाजल है, मुफ्ती है, मुहद्दिस है, जो भी कायनात का फर्दो बसर है, एक ऐसा मसला है कि जिदे उत्ते हर शख्स का इत्तेफाक। पूछोगे वो जनाब मसला बह जा पीछे जगह नहीं मिली,
او مسئلہ ہے مسئلہ موت. بولو مسئلہ مسئلہ موت. ایک ایسا مسئلہ کہ جس مسئلے سے کسی دا آج تک اختلاف نہیں ہویا قیامت دیا کندھا تک نہیں ہو. ہر ایک نو پتا ہے کہ میں آیا تے میں جانا ہے. موت دے آہنی پنجیاں کولو نہ کوئی آدم تا این دم بچے ہے اور نہ آج دے دم تو لگ کے قیامت دیاں دیواراں تک کسے نے بچنا. تسی دیکھ دے نہیں اور قرآن دیو پروانے ہو مصطفیٰ دیو لاڈ لیو روز تسی تک دے دیکھ دیو اکھا تو اڈیاں مشاہدہ کر دیاں نے کہ ادھرو کسے دے بیٹے دی برات جا رہی ہے منڈا کوڑی تے چاڑیا ہے تے اگو کسے دے نوجوان بیٹے دا جنازہ آ رہا. ویکھو نظر مار کے جے آپ ہے او تے کسے دا باپ نہیں جے باپ ہے تے دادا کوئی نہیں دادا ہے تے پردادا کوئی نہیں او ہے تے او دا پچھلا کوئی نہیں او ہے تے او دا پچھلا کوئی نہیں کسے دا باپ کوئی نہیں کسے دی ماں کوئی نہیں کسے دا برادر نہیں کسے دی ہمسیرہ نہیں کئیاں دے ماپے کوئی نہیں کئیاں دیاں اولاداں نہیں. اے جیڑا مکان بنیا انہیں ٹہ کے ہی رہنا ہے تے جیڑا انسان جنیا انہیں مر کے ہی رہنا. موت دے آہنی پنجیا کولو نہ تے آدم نو اودی انابت بچا سکیے نہ نوح نبی نو اودی درازیے عمر بچا سکیے نہ میرے برادر رستم و سہراب نو اونا دی طاقت بچا سکیے نہ نمرود نو اودی سرکشی بچا سکیے نہ فرعون نو اودی قوت بچا سکیے نہ قارون نو اودی دولت بچا سکیے نہ لقمان نو اودی حکمت بچا سکیے نہ موسیٰ نو اودا جلال بچا سکیا نہ یوسف نو اودا جمال بچا سکیا اور نہ آننا دے لال نو اودا کمال بچا سکیا. اے دا ہی آج بیان ہو رہا ہے. بڑے پیار نہ محبت نہ شوق نہ ذوق نہ ہوشیار ہو کے بیدار ہو کے آج جے خطبے نو نوٹ کریا دے ٹیب ریکارڈا والے صحیح طرح ریکارڈ کرن اور جنہ کو ٹیب ریکارڈا نہیں اپنے سینے دلا دماغا نو ٹیب ریکارڈ بنا. کیوں میرے سمیت تہاڈے وچوں بھی کوئی ایسا نہیں کہ جن نے موت دا پیالہ پینا نہیں تے قبر دے دروازے چوں گزرنا نہیں. یہی تے آواز آ رہی ہے. آواز آتی ہے کل نفس ذائقت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. جدو قرآن اج پڑھیا جائے تے محبت پیار نہ کہیں گے جو سبحان اللہ تاکہ مینوں پتہ لگے کہ تسی سارے ہی جاؤ.
ਤੇ ਜਿੰਨੀ ਦਫਾ ਕਹਿੰਦੇ ਜਾਓਗੇ ਜੰਨਤ ਚ ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਬੂਟੇ ਲੱਗਦੇ ਜਾ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੁਕਾਮ ਸੁਣ ਲਓ, ਅਲਫਾਜ਼ ਜ਼ਰਾ ਕੁ ਤਬਦੀਲੀ ਹੋਏਗੀ, ਗੱਲ ਉਂਝ ਉਹੋ ਹੀ ਹੋਏਗੀ, ਮਫਹੂਮ ਉਹੋ ਹੀ ਹੋਏਗਾ, ਮਾਨੀ ਉਹੋ ਹੀ ਹੋਣਗੇ, ਬਿਆਨ ਉਹੋ ਹੀ ਹੋਏਗਾ। ਆਵਾਜ਼ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਸਪਾਰਾ ਸਤਾਰਵਾਂ ਨਿਕਲ ਆਇਆ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਮਾ ਜਅਲ ਬਸ਼ਰਿਨ ਮਿਨ ਕਬਲ ਕਲ ਖੁਲਦ ਵਮਾ ਜਅਲ ਬਸ਼ਰਿਨ ਮਿਨ ਅਫਾਇਮ ਇਤਫਾ ਉਮਰ ਖਾਲਦੂਨ। ਇਹ ਮੇਰਿਆ ਮਹਿਬੂਬਾ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਓ ਤੇ ਇਹ ਲੋਕ ਵੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਮੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਗੇ। ਅੱਗੇ ਕੀ ਹੈ? ਫਿਰ ਉਹ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਕੁੱਲੋ ਨਫਸਿਨ ਜ਼ਾਇਕਾਤੁਲ ਮੌਤ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਜੀ ਮੌਤ ਚੱਕ ਕੇ ਰਹੇਗਾ। ਵਨਾ ਬਲੂਕੁਮ ਬਿਸ਼ਰ ਵਲ ਖੈਰ ਫਿਤਨਾ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਰਾਈ ਭਲਾਈ ਨਾਲ ਅਜ਼ਮਾਉਂਦੇ ਹੀ ਰਵਾਂਗੇ। ਵਾਈ ਲਈ ਮਾਰ ਤੁਰ ਜਾਊ। ਸਿਆਲਕੋਟ ਯੋ ਇੱਕ ਵੇਲਾ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੇਸ਼ ਹੋਣਾ। ਅਜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝੇ ਤੇ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੁਕਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਕਲੀਆਂ ਚੁਣ ਕੇ ਲਿਆਇਆ, ਮੋਤੀ ਚੁਣ ਕੇ ਲਿਆਇਆ, ਫੁੱਲ ਚੁਣ ਕੇ ਲਿਆਇਆ। ਉਹ ਕਿਸਮਤਾਂ ਵਾਲੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਮੋਤੀਆਂ ਕਲੀਆਂ ਤੇ ਫੁੱਲਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਚੋਲੀਆਂ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਬਣਾ ਲੈ। ਇਹ ਸਪਾਰਾ ਨਿਕਲ ਆਇਆ 21ਵਾਂ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੁੱਲ ਨਫਸਿਨ ਜ਼ਾਇਕਾਤੁਲ ਮੌਤ, ਫਿਰ ਉਹੀ ਗੱਲ ਆ ਗਈ। ਅੱਗੇ ਸਤਾਰਾ ਚੌਥਾ ਸੀ, ਫਿਰ ਸਤਾਰਵਾਂ, ਹੁਣ 21ਵਾਂ। ਕੁੱਲ ਨਫਸਿਨ ਜ਼ਾਇਕਾਤੁਲ ਮੌਤ ਸੁਮਾਈ ਲਈ ਨਾ ਤੁਰ ਜਾਊ। ਹਰ ਜੀ ਮੌਤ ਚਖਣੇ ਵਾਲਾ ਏ, ਸੁਮ ਇਲਈ ਨਾ ਤੁਰ ਜਾਊ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਲੁਟਾਏ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਮੇਰੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ੀ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਹੋ। ਅਜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜੇ ਸਮਝ ਆਈ, ਆਓ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੁਕਾਮ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਦੇਵਾਂ। ਇਹ ਸਪਾਰਾ ਅਠਾਈਆਂ ਨਿਕਲ ਆਇਆ,
اللہ پہ فرماتے ہیں قر ان الموت الذی تفرون منہ فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدقے جاواں قرآن تیرے بیان تو تیرے اعلان تو آواز آتی ہے قل ان الموت الذی تفرون منہ. میں نال نال میری عادت ہمیشہ حوالے دینا جانا ہوں وا تاکہ گھر جا کے بھی کوئی تسلیاں کر لے. سپارا اٹھائی سورت دانا سورج جمعہ ہے قل ان الموت الذی تفرون منہ. اے میرے پیارے پیغمبر جناب محمد تسی اعلان فرما دیو اے موت جدے کولو نٹ دے پھر دے ہو لک دے چھپ دے ہو اے تے موت ایسی ہے فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ. اے ساریو بڈیو نوجوانو بچیو بچیو وڈیو چھوٹیو مردو عورتو افسرو حاکمو محکومو شاہو گداو فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ. اے تے موت نوجوانا دی جوانی ویندی ہے اے موت نہ بچیاں دی بچپن ویندی ہے اے موت نہ سہاگنا دا سہاگ ویندی ہے اے موت نہ خوبصورتاں دی خوبصورتی ویندی ہے اے موت نہ تھوڑیاں دی تھوڑ ویندی ہے اے موت نہ بھیڑاں دے ویر ویندی ہے اے موت نہ ویراں دیاں بھیڑاں ویندی ہے اے موت نہ ماپیاں دے بچیاں نوں ویندی ہے اے موت نہ بچیاں دے ماپیاں نوں ویندی ہے فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَة. مرن دے بعد تسی سارے دے سارے اس عالم الغیب والشہادہ دے دربار چ لٹائے جاؤ گے فَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُم تَعْمَلُونَ. او اللہ پھر تانو ایک ایک چنگے مندے عمل دی خبر دے گا تواڈے برے اعمال بھی سامنے آ جان گے تے تواڈے نیک اعمال بھی سامنے آ جان گے. قرآن دیو پروانے ہو اجے بھی سمجھ نہیں جے آئی تے میں قرآن دا ایک ہور مقام پیش کر لگا وا. اللہ فرماندے نے پے فرمایا کل من علیہ فان کل من علیہ فان ویبقا وجو ربک ذو الجلال والاکرام. اوے ہر فرد و بشر نے میرے وال تکتے رہو دیکھتے رہو کل من علیہا فان ویبکا وجہ ربکا ذل جلال والاکرام. ہر ایک نے فنا ہو کے رہنا ہر ایک نے موت دا جام نوش کر کے رہنا ہر ایک نے موت دا پیالہ پی کے رہنا ویبگا وجہ ربک ذل جلال والاکرام. اگر باقی رہنا ہمیشہ ہمیشہ رہنا
اس رب ذل جلال وال اکرام میں رہنا ہے. او میاں ایتھے تے جیڑا کڑے ہے او ٹوٹن واسطے ہی کڑے ہے, ایتھے تے جیڑا بنے ہے او ٹہن واسطے ہی بنے ہے, ایتھے تے جیڑا دنیا تے آیا ہے او جان واسطے ہی آیا ہے. اے دنیا مسافر خانہ ہے, کوئی ٹکٹ لے کے سویرے چڑھتے نے پہ موت دی سواری تے, تے کوئی دوپہرے پہ چڑھتے نے, کوئی پچھلے ٹائم پہ چڑھتے نے, او کئی آندے بھی نہیں تے موت دا سنیا آن تو پہلے ہی آ جاندا اے. ایس کتاب دے اتارن والے دی قسم اٹھا کے کہنا وا, او تسی تے آندے ہو بڈھے ہوواں گے تے مراں گے, نوجوان آندے نے اجے تے جوان آ نماز دی لوڑ نہیں, اجے تے جوان آ مسیح تے جان دی لوڑ نہیں, اجے تے جوان آ روزے رکھن دی لوڑ نہیں. او میاں کی پتہ نوجوان آ اس موت نے تینوں بڑھاپے چ قدم رکھن ہی دینا کہ نہیں. ویخ تے سہی مینو کعبہ دے رب دی قسم ہے, میں تے ہزاراں سینکڑے ایسے کیس وینا تے سننا وا, اجے ماں دے پیٹ وچ ہی تے موت دا پیغام اوتھے ہی آ جاندا ہے. کدی سنیا نہیں جے آ اٹھویں مہینے بچہ ضائع ہو گیا, ستویں مہینے بچہ ضائع ہو گیا, ماں دے پیٹ وچ ہی بچہ فوت ہو گیا, تے اج کی ہے جی ہسپتال فلان دے گھر بچہ پیدا ہویا ہے, اونے اکھاں کھولیاں نہیں تے موت دا سنیا آ گیا. اجے تے چھلے وچ ہی ہے ماں دی گود وچ ہے, او مہینہ وی ننگیا, تو آنے بڈھے ہوواں گے تے نماز پڑھ لاں گے, اجے بڑا ویلا ہے. نا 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 کی پتہ تو اجے میاں اے ماں دی گود وچ ہی ہے تے موت دا پیغام آ جائے, کی پتہ اجے تو رڑنا وی نہیں تے موت دا پیغام آ جائے, اجے کی پتہ تو دو تین سال دا ہی ہونا تے موت دا پیغام آ جائے, او کی پتہ اجے تو ترن پھر لگنا تے موت دا پیغام آ جائے, کی پتہ اجے تے میاں تو نچن پجن لگا تے موت دا سنے آ جائے, کی پتہ اجے تے جوانیاں مانن لگا تے موت دا سنے آ جائے, کی پتہ اجے شادی ہونی نہیں تے موت دا سنے آ جائے, کی پتہ برات چڑھیے تے اگے پہنچنا ہی نہیں رات وچ ہی موت دا سنے آ جائے, کی پتہ میاں اے ویاہ کرا کے دلہن وی راہ وچ ہے تے دلہا وی راہ وچ ہے تے موت دا پلیا. آواز پی آتی ہے آ ویکھ لا ذرا, آ قرآن سن لا تے اج اپنے کلیجے ٹھار لے. ایک ہور مقام مینوں یاد آ گیا ہے, اللہ فرماتے نے اینما تکونو یدرکم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدا, اس پارا پنجواں اینما تکونو یدرکم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدا وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُوا هَٰذِهِ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَقُولُوا هَٰذِهِ مِنْ عِندِكَ قُلْ كُلٌّ مِنْ عِندِ اللَّهِ فَمَا لِهَٰؤُلَاءِ الْقَوْمِ لا يكادون يفقهون حديثا. ترجمہ کی ہے, ترجمہ سن لو, اینما تکونو یدرکم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدا, وہ جتھے بھی ہوو گے پاویں تخت بیٹھا اوتھے بھی موت آ جانیاں, پاویں بنگلیاں چ رہنا
ਉੱਥੇ ਵੀ ਮੌਤ ਆ ਜਾਣੀ ਆ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਫੁੱਟਪਾਥਾਂ ਤੇ ਲੇਟਿਆ ਮੌਤ ਉੱਥੇ ਵੀ ਆ ਜਾਣੀ ਆ ਭਾਵੇਂ ਤੂੰ ਲੰਡਨ ਚਲਾ ਗਿਆ ਮੌਤ ਉੱਥੇ ਵੀ ਆ ਜਾਣੀ ਆ ਉਹ ਸਿਆਲਕੋਟ ਗਿਆ ਇੱਥੇ ਡਾਕਟਰਾਂ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਅਮਰੀਕਾ ਲੈ ਚੱਲੀਏ ਮੌਤ ਉੱਥੇ ਵੀ ਆ ਜਾਣੀ ਆ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਕੈਨੇਡੀ ਨੂੰ ਤੇ ਅਗਲਿਆਂ ਤਖ਼ਤ ਤੇ ਬੈਠਿਆ ਹੀ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਅਮੀਆ ਆ ਦੇਖ ਲੈ ਤੱਕ ਲੈ ਵਲੋ ਕੁਨ ਤੁਮ ਸੀ ਬੁਰੂਜੇ ਮੁਸ਼ਈਆਦਾ ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਮਜ਼ਬੂਤ ਮਹੱਲਾਂ 'ਚ ਵੀ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਓ ਮੌਤ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਉੱਠ ਵੀ ਬਚ ਸਕਦੇ ਸਾਡੇ ਹਾਫਿਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾ ਗਏ ਨੇ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਮੁਨੱਵਰ ਫਰਮਾ ਇਸੇ ਹੀ ਗੱਲ ਦੀ ਤਰਜਮਾਨ ਤੇਰੀ ਬੋਲੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਬੀ ਵਲੀ ਔਰ ਆਲਮ ਫਾਜ਼ਲ ਉਹ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ ਚੰਗ ਚੰਗੇਰੇ ਨਬੀ ਵਲੀ ਔਰ ਆਲਮ ਫਾਜ਼ਲ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ ਚੰਗ ਚੰਗੇਰੇ ਸਾਗਦਾ ਔਰ ਬੁਰੇ ਪਲੇ ਸਭ ਕੀਤੇ ਨੇ ਕਬਰੀਂਦੇ ਤੇ ਕੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹਾਏ ਉਹ ਲੁਕਿਆਂ ਛੁਪਿਆਂ ਮੌਤ ਨਾ ਛੋੜ ਲੁਕਿਆ ਮੁਕਿਆ ਲੁਕਿਆ ਛੁਪਿਆ ਮੌਤ ਨਾ ਛੋੜ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਹੋਵੇ ਕੇਰੇ ਭਾਵੇਂ ਬੁਰਜ ਬਣਾਓ ਮੋਗਮ ਕਿਲੇ ਜਾਂ ਕੋਟ ਚੰਗੇਰੇ ਮਾਤ ਕੁਮਲ ਮੌਤ ਵਾਲਾ ਗੰਤਮ ਸੀ ਬਰੂ ਫਰਮਾਂਦਨ ਲੁਕਿਆ ਛੁਪਿਆ ਮੌਤ ਨਾ ਛੋੜੇ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਹੋਵੇ ਕੇਰੇ ਭਾਵੇਂ ਬੁਰਜ ਬਣਾਓ ਮੋਗਮ ਉਹ ਕਿਲੇ ਜਾਂ ਕੋਟ ਚੰਗੇਰੇ ਤੇ ਨਸਿਆ ਭਜਿਆ ਜਾਨ ਨਾ ਦੇਵੇ ਉਹ ਦਾਰੂ ਮੌਤ ਨਾ ਕੋਈ ਨੇਕੀ ਕਰੋ ਕਮਾਓ ਤਕਵਾ ਤੇ ਬਦਲਾ ਲੈ ਸੋ ਸੋਈ ਗੱਲ ਅੱਗੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲੀ ਹੈ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਚਾਰ ਦਿਹਾੜੇ ਕੋਇਲ ਵਾਸਾ ਉਹ ਸਿਆਲਕੋਟੀਆ ਐ ਚਾਰ ਦਿਹਾੜੇ ਕੋਇਲ ਵਾਸਾ ਤੇ ਉੜ ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਜਾਣਾ ਉਹ ਚਾਰ ਦਿਹਾੜੇ ਕੋਇਲ ਵਾਸਾ ਉੜ ਗਏ ਤੂੰ ਜਾਣਾ ਕਰ ਕੁਝ ਫਿਕਰ ਕਬਰ ਕਿਆਮਤ ਉਹ ਜਿੱਥੇ ਹੀ ਨਿੱਤ ਟਿਕਾਣਾ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਤੇ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕੁੱਲੋ ਨਫਸ ਜ਼ਾਇਕਤੁਲ ਮੌਤ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਕੁੱਲ ਵੱਲ ਤੇਰਾ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇ ਕੁੱਲੋ ਨਫਸ ਜ਼ਾਇਕਤੁਲ ਮੌਤ ਹਰ ਜੀ ਨੇ ਮੌਤ ਚੱਕ ਕੇ ਰਹਿਣਾ ਇੱਕ ਵੇਲਾ ਤੇ ਐਸਾ ਵੀ ਆਉਣਾ ਸਰ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੌਤ ਆ ਜਾਣੀ ਹੈ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਐਸ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਉਤਾਰਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਇੱਕ ਵਕਤ ਐਸਾ ਵੀ ਆਉਣਾ ਕਿ ਮਲਕਲ ਮੌਤ ਨੂੰ ਵੀ ਮੌਤ ਆ ਕੇ ਰਹਿਣੀ ਹੈ
آدم کتھے گئے، نوح کتھے گئے، خلیل اللہ کتھے گئے، ذبیح اللہ کتھے گئے، کلیم اللہ کتھے گئے، روح اللہ کتھے گیا؟ ویکھ لے، کسے کہنا کہ عیسیٰ نبی تے زندہ نے، او زندہ نے، اہل حدیثاں دا حقہ مسئلہ گئے کہ عیسیٰ نبی زندہ نے لیکن قرب قیامت نازل ہون گے، او میاں او دنیا تے آون گے، پھر زمین تے آون گے، میاں دمشق دی جامع مسجد دے مینار تے نازل ہون گے، او مسیح علیہ الصلوۃ والسلام آ کے دجال نو قتل کرن گے، مسیح علیہ الصلوۃ والسلام آ کے نکاح کرن گے، 40 سال رہن گے یا 40 دن رہن گے، مسیح علیہ السلام وفات بھی پان گے تے میرے تے تواڈے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسیح علیہ السلام فوت ہون گے اور میرے تے ابو بکر صدیق دے درمیان دفن کیتے جان، موت کولو عیسیٰ نبی بھی بچ سکدا؟ عیسیٰ نبی اور عیسیٰ نبی تے بہت پیچھے وے، میں تے کہا کرنا جدو امام الانبیاء حبیب خدا محبوب کبریا خیر الورا صدر الاولا شمس الزہا بدر الدجا مصدر مہر و وفا سرچشمہ صبر و رضا منبر رشد و ہدا پیغمبر رب عرض و سما والی بتا صاحب کعبہ کوشن اودنا حامل قرآن پیغمبر زمان صاحب قرآن اور ماہ درخشا امام الانبیاء امام الحرمین خواجہ بدر و حنین امام القبلتین سید الشکلین جد الحسن والحسین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ہمیشہ دنیا تے نہیں رہے تے کوئی بھی رب دے علاوہ رہ سکتا نہیں؟ اے ہی تے گل ہو رہی ہے، اللہ فرماندے نے پے انکا میتن و انہم میتون ثم انکم یوم القیامت عند ربکم تختصمون، ترجمہ سن لو گے انکا میتن، ترجمے والے قرآن جا کے گھر جا کے نکال لیا جے تے تسلیاں کر لیا جے، انکا میتن و انہم میتون، اے نبی توں فوت ہون والا، اے نبی توں فوت ہون والا، یہ بھی فوت ہون والے نے، ایمان نے دسو یہ قرآن نہیں؟ بولو اور میں بلاوا تے بولتا کرو قرآن نہیں؟ یہ ترجمہ میں اپنے کولوں کیتا، ترجمہ غلط ہے؟ اچھا ترجمہ کر لیے، اِنَّكَ مَيِّتٌ، اے نبی توں تے کبھی بھی فوت نہیں ہونا، ترجمہ صحیح ہے؟ اہل حدیث آئے نے نا اس واسطے اللہ دے فضل و کرم نا، اے تے سانو فخر ہے کہ تساں ڈنگیاں سانو بھی چلن دینا، اِنَّكَ مَيِّتٌ، اے نبی تینوں تے موت آنی نہیں، یہی ترجمہ، اِنَّكَ مَيِّتٌ، اللہ آئے آندے نے ترجمہ صحیح نہیں، کی ترجمہ ہے؟ فرمایا اِنَّكَ مَيِّتٌ وَإِنَّهُمْ مَيِّتُونَ، اے میرے محبوبہ شانہ تے تیریاں بڑیاں نے، عظمتہ تے تیریاں بڑیاں نے، کمال تے تیرے بڑے نے، جمال تے تیرے بڑے نے، میرے محبوبہ تیرے معجزات تے بڑے نے، اے میرے پیاریا علوے شان تے تیری بڑی ہے، ارتفاع مرتبہ تے تیری بڑی ہے، پر سونے اِنَّكَ مَيِّتٌ وَإِنَّهُمْ مَيِّتُونَ، سونیا چہرہ تے تیرا بڑا سونا ہے،
चेहरा ते तेरा बड़ा सोना है, एडा सोना चेहरा ते आज तक किसे दा बनया ही नहीं ते ना किसे दा बनाया जाना है, पर एक वेला आना इन गमइए तुम ए तेरे चेहरे उत्ते भी मिट्टी दा बुक पै के ही रहे, तू भी फौत होने वाला है, ए सारे फौत होने वाले ने सुम्मा इन्नकुम यौमल कयामत इंदा रब्बकुम तख्तसिम। परवाने हो यह अल्लाह दा कुरान, और दसो मेरे नबी फिर फौत होए कि ना, सुन लो जरा, आ देख ल 14 दिन मेरे मुस्तफा नू बुखार रहा, खामोश भाई खामोश, जगह तंग है, लोग जा बारिश आ गई है ना, अगर दिल तंग ना होएगा तो इंशाल्लाह ये वक्त पास हो जाएगा। अल्लाह ये जड़े दूर दराज तो तेरे तौहीद दे अलम बरदार ते नबी दे वफादार आए ने, अल्लाह इन्हां दा आउणा कबूल फरमा। ते खामोशी ना आवाज ना आए, खुतबा जुमा नर्ज कर रहा, 14 दिन मेरे आका नू बुखार रहा, ते बुखार इन्ना सख्त रहा, पुछन वाले पुछदे ने सोणिया तेनू ते इन्ना बुखार के ना दू बंदिया नू ही नहीं हुंदा, ते मेरे आका दा जवाब सुन लो, आ फरमांदे ने जिन्नी किसे दी शान बहुती होए ओना दुख भी बहुता ही हुंदा है। अल्लाह अल्लाह, बुखारी शरीफ मैं अज पिया पढ़दा सा, मेरे आका फरमांदे ने जरा होश करदे ने ते आ फरमांदे ने मैनू एक बर्तन च बिठा लवो ते मेरे उत्ते 7 मस्कां पानी दियां सुट देवो, 7 मस्कां पानी दियां गिराइया गईयां, आका दा बुखार कुछ नरम होया ते फिर आका अलैहि सलाम अज 5वां दिन के पहले दिन मस्जिद में तशरीफ ले आए ने, 4 दिन मस्जिद में आ भी सके, अल्लाह 14वें दिन मौत का पैगाम आंदा, मलकल मौत आंदा नाल जिबरील आया, अल्लाह फरमांदे ने अंदर जाया जे ते इजाजत लैके जाया जे, आके दरवाजा खड़खड़ांदा आंदा हदल हल अदखलो अलैकुम, ओ घर वालियो मैं अंदर आ सकना के नहीं, ते जगां दे पीर रब दे हबीब अलैहि सलाम बेहोशी विच ने, ते माई फातिमा बीबीओ खामोश हो जाओ, रब दा वास्ता, जगां दे पीर रब दे हबीब अलैहि सलाम बेहोशी विच ने, ए कोई बीबी इनू चुप करा दे जेरी बोल दिया या बाहर कर दे इनू। माई फातिमा रजी अल्लाह ताला ना फरमांदियां ने कि मैं समझिया कोई सहाबी आया या कोई इराबी आया जेड़ा अब्बा जी दी बीमार पुरसी करना चाहता, मैं आख्या अंदर आने की इजाजत नहीं, और फिर खड़कांदा दस्तक देंदा अंदर आ सकने हो, आ फरमांदियां ने नहीं, ओ फिर दरवाजा खड़खड़ांदा, ते इन्नी देर तक मेरे आका अलैहि सलाम नू होश आ जांदा, ते आ फरमांदे ने बेटी प्यारी दिल दा टुकड़ा ए राबी नाई ए यतीम जो करदा बाला अज करन तो सानू आया, ए मां प्यो कोलो बाल आया ने ले जावे जोर लगा के, अज हसन हुसैन आया ने मेथो ओ जुदा करावन आया। आज ए
عائشہ حفصہ زینب تائیں اے بیوہ کر دکھلاسی اج منو تینو بیٹی پیاری وکھ بٹھاون آیا آباد کنندہ ہے قبراں تے شہر گراں اجاڑے موت پیالا پلاوے سبنا اج منو پلاون آیا ایک گل یہ بھی پوچھنا محبت نال پیار نہ کوئی جھگڑا نہیں کوئی لڑائی نہیں اور میں پوچھنا جنوں 14 دن بخار چڑھیا رہے لتھے ہی نہ ایمان نہ دسو مشکل کسا ہو سکتا ہے وہ حاجت روا ہو سکتا ہے اوئے حاجت مند خود ہوئے جو حاجت مند خود ہوئے او نہیں حاجت روا ہندا جنوں خود مشکل آون او نہیں مشکل کشا ہندا او جیڑا آپ بیمار ہو جائے جنوں آپ تاپ چڑھ جائے نیاں جدیاں اکھاں آپ دکھن لگ پے جیڑا آپ مشکل وچ پھس جائے او میں تے آنا جو حاجت مند خود ہوئے او نہیں حاجت روا ہندا جنوں خود مشکل آون او نہیں مشکل کشا ہندا جو عابد خود ہوئے لوگو او نہیں معبود ہو سکدا شریعت مصطفیٰ دی وچ بشر مسجود نہیں ہندا شریعت مصطفیٰ دی وچ بشر مسجود نہیں ہندا میرے برادر آیا نہ آن والا آ کے روح قبض کیتی تے سوموار دا دن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دنیا تو رخصت ہو جاندے نے سوموار منگل بدھ نو دفن ہوندے نے میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی وفات دی خبر پہنچ دی ہے میرے فاروق آندے نے فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو شدتِ غامے او دی وجہ تو آندے نے جیڑا اے کہے گا کہ میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے نے میں او دا سر قلم کر دیواں گا حالات بڑے نازک نے موقع بڑا نازک جی آئے تے میرے صدی موقع دی نزاکت نو سمجھ دینے کھڑے ہو جاندے نے تے فرما دینے الحمدللہ نحمد و نستعین و نستغفر خطبہ پڑھ دینے تے نال کہیں دینے من کان یعبد منکم محمدن فإن محمدن قد مات وَمَنْ كَانَ يَعْبُدُ اللَّهَ فَإِنَّ اللَّهَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ او جیڑا تہاڈے چو محمد دی عبادت کردا سی او دا تے رب فوت ہو گیا تے جیڑا اس حی القیوم دی کردا سی او حی القیوم ہے ہمیشہ میں زندہ رہے گا اگے کی فرماندے نے میرے صدیق فرماندے نے وما محمد الا رسول صلی اللہ جدو میرے زبان تے نام آئے تے او تو گج وج کے پیار نہ کہو صلی اللہ علیہ وسلم وما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل افإن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم ومن ينقلب علی عقبیہ فلن یضر اللہ شیئا وسیجزی اللہ الشاکرین
آیت پڑھی تے مطلع صاف ہو گیا، بدل چھٹ گئے، جیڑیاں اے اختلاف دیاں آندیاں نے میاں مٹھیاں ہو جاندیاں نے، ذہن صاف ہو جاندے نے، ذہن صاف ہو جاندے نے، او بولو ذہن اللہ تواڈے ساریاں دے سیال کوٹیاں دے کر دے وے ذہن صاف ہو جاندے نے کدے نال، اوئے افائی ماتا او کوتلا میرے ول ویکھ نہیں ہوں ویکھنا، اے قرآن دی بار بار زیارت کر لے، افائی ماتا او کوتلن کلب تم الاکابکم ومن ینقلب الاک بئے فلن یضر اللہ شاکری۔ گل بڑی عام جئیے، کھلی جئیے، واضح جئیے، موٹی جئیے، کوئی پیچیدگی نہیں، کوئی باریکی نہیں۔ افائی ماتا، اے میرے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سونے، تسامی فوت ہونا نبی فوت ہو جائے، او کوتلا یا میدان جنگ میں شہید کر دیتا جائے، ان کلب تم اللہ آگ گم، کیا تسی اسلام چھڑ دیو گے؟ وَمَنْ کلب اللہ آگے بئی ہے فَلَنْ يَزُرَّ اللہ شَيْئًا، جڑا اسلام چھڑ دے گا انہیں بگاڑنا تے اپنا ہی بگاڑنا، اللہ دا کوئی نقصان نہیں کرنا۔ ماتا اگے بھی ایک لفظ گزر چکے ہیں، فَإِنَّ مُحَمَّدًا قَدْ مَاتَ، میرے صدیق فرماندے نے کہ میرے پیغمبر فوت ہو گئے نے، کون آندے نے صدیق، کون آندے نے وہ صدیق، آندے نے قَدْ مَاتَ، تے رب عرصہ والا کی آندا، ہائے اللہ فرماندے نے اِنَّكَ مَيِّتٌ، دوجی جگہ کی فرماندے نے، صدقے جاواں قربان جاواں، ہائے افائی ماتا، تے تیسری جگہ کی آندے نے، اللہ فرماندے نے وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدَ افائی مِتا فَهُمُ الْخَالِدُونَ۔ اج پھر کوئی بندہ اتوں کا اٹھے ایرا وغیرہ نتھو خیرا یا کو بڑا پگ والا، کلے والا، جبے والا، مزار والا، قبر والا، دوجا تیجا اٹھے اور آکھے جیڑا یہ آندا کہ نبی فوت ہو گئے نے وہ نبی دا گستاخ ہے، ہوں میں پیار نہ محبت نہ تہاڈے کو ایک جواب لینا چاہنا وا کہ ایک قرآن نبی دی گستاخی کر سکتا؟ بولو سارے نہیں بولے، بولو قرآن نبی دی نعوذ باللہ گستاخی کر سکتا؟ چلو ابو بکر صدیق کر سکتا؟ اور رب نبی دی گستاخی کر سکتا؟ مینو خدا دی قسم ہے اگر موت دے لفظ نہ میرے مصطفیٰ دی گستاخی ہوندی، رحمان کدی قرآن چ نہ لفظ موت اتاردا، تے جے نبی دی گستاخی موت دے لفظ نہ ہوندی تے میرے صدیق دی زبان تے کدی لفظ موت نہ ہوندا۔ سب جھوٹ ہے، سچا تے مسلک اہل حدیث سچا ہے، رب اندر نبی فوت ہو گئے نے، تو آنا زندہ آئے تھا۔ ساڈے ایک مولوی کاموں کی آندا ہے آئے سن ساڈے جلوس وچ، آخو معاذ اللہ، اچھا جی جمعے چ بھی آئے نے، اج جمعہ نا، چلو میں سارے پاکستان دی پوری دنیا دی گل نہیں کرتا، سیالکوٹ وچ جو آئے نے تے مولوی ممبر تے بیٹھا جمعہ پڑھا رہا،
ਵਾਬੀ ਤੇ ਮੰਨਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਆਏ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਆਏ ਸਨ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਨੇ, ਉਹ ਮੌਲਵੀ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਆਪ ਬੈਠਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਅੱਜ ਬਿਠਾਇਆ ਈ? ਔਰਤਾਂ ਤੇ ਗੈਲਰੀ ਚ ਬੈਠੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਬਹਿਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇੱਥੇ ਬਿਠਾਇਆ, ਆਪ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਜ਼ਾਲਮਾ ਬੈਠਾ ਅੱਜ ਨਬੀ ਨੂੰ ਸਫਾ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ ਈ? ਆ ਮਿੰਬਰ ਆਪ ਮੱਲਿਆ ਈ? ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਦਰੀਆਂ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ ਈ? ਅਸਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣ ਦੇਣੀ, ਅਸਾਂ ਫਰਾਡ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਣਾ। ਯਜ਼ਦਾਨੀ ਨੇ ਇਹ ਧੋਖਾ ਚੱਲਣ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ। ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅਕੀਦੇ ਖਰਾਬ ਹੋਣ ਦੇਣੇ ਨਹੀਂ। ਆ ਮੀਆਂ, ਅਸਾਂ ਤੇ ਦੁੱਧ 'ਚ ਪਾਣੀ ਪਾਣ ਦੇਣਾ, ਇਹ ਤੇ ਜੁਰਮ ਹੈ। ਸਿਆਲਕੋਟ ਦੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਧ 'ਚ ਪਾਣੀ ਪਾਏ, ਮਰਚਾਂ 'ਚ ਮਿਲਾਵਟ ਕਰੇ, ਮੀਆਂ ਆਟੇ 'ਚ ਮਿਲਾਵਟ ਕਰੇ, ਉਹਦੀ ਸਜ਼ਾ ਹੈ। ਉਹ ਹੁਕਮਰਾਨਾ ਜਿਹੜਾ ਦੀਨ ਵਿੱਚ ਮਿਲਾਵਟ ਕਰਦਾ, ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਸਜ਼ਾ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜਾ ਮੌਲਵੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਆਂਦਾ ਤਿੰਨ ਈਦਾਂ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ, ਕਾਬਾ ਦੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਦੋ ਈਦਾਂ ਪੜ੍ਹਾਈਆਂ, ਸਦੀਕ ਨੇ ਦੋ ਪੜ੍ਹਾਈਆਂ, ਫਾਰੂਕ ਨੇ ਦੋ ਪੜ੍ਹਾਈਆਂ, ਜ਼ੁਨੂਰਾਨ ਨੇ ਦੋ ਪੜ੍ਹਾਈਆਂ, ਹੈਦੇ ਕਰਾਰ ਨੇ ਦੋ ਪੜ੍ਹਾਈਆਂ, ਸਾਰੇ ਖਲੀਫਿਆਂ ਦੋ ਪੜ੍ਹਾਈਆਂ, ਸਾਰੇ ਸਿਆਬਾ ਦੋ ਪੜ੍ਹੀਆਂ, ਤਾਬਈਨ ਨੇ ਦੋ ਪੜ੍ਹੀਆਂ, ਤਬਾ ਤਾਬਈਨ ਨੇ ਦੋ ਪੜ੍ਹੀਆਂ, ਸਾਰੇ ਇਮਾਮਾਂ ਦੋ ਪੜ੍ਹੀਆਂ, ਸਾਰੇ ਵਲੀਆਂ ਦੋ ਪੜ੍ਹੀਆਂ। ਜਿਹੜਾ ਤੀਸਰੀ ਆਉਂਦਾ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ, ਉਹਦੀ ਈਦ ਵੀ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਆਪ ਵੀ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਤੀਸਰੀ ਈਦ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਆਮਣਾ ਦਾ ਲਾਲ ਪੜਦਾ ਪੜਾਉਂਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਦੀਨ 'ਚ ਮਿਲਾਵਟ ਕਰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਅਸਾਂ ਪੁੱਛਣਾ, ਬੋਲੋ ਅਸਾਂ, ਯਜ਼ਦਾਨੀ ਪੁੱਛੇਗਾ ਲਿਆ ਵਖਾ ਹਵਾਲਾ ਕਿੱਥੇ ਵੇ? ਤੀਸਰੀ ਈਦ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਹੈ ਹੀ ਜੇ ਤੇਰੀ ਤੀਸਰੀ ਮੰਨ ਲਵਾਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਚੌਥਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਚੌਥੀ ਮੰਨਣੀ ਪਏਗੀ। ਪਤਾ ਜੇ ਸਮਝ ਗਿਆ ਉਹ ਨਾ ਆਖਣਾ ਈਦ ਗਦੀਰੇ ਖੁਮ, ਈਦ ਗਦੀਰੇ, ਉਹ ਤਿੰਨਾਂ ਦੀ ਮੰਨਾ ਤੇ ਫਿਰ ਚੌਥੀ ਵੀ ਮੰਨਣੀ ਪਏਗੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ 13 ਬੰਦੇ ਉੱਥੇ ਮਰਵਾ ਲਏ ਨੇ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਚੌਥੀ ਈਦ ਵੀ ਈਦ ਗਦੀਰੇ ਖੁਮ ਹੈ। ਕਿੰਨੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ? ਫਿਰ ਕੱਲ ਨੂੰ ਪੰਜਵਾਂ ਵੀ ਜੰਪੇਗਾ, ਛੇਵਾਂ ਜੰਪੇਗਾ, ਫਿਰ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਦੀ ਈਦ ਵੀ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪੈਗੀ, ਤੇਰੇ ਦਾਦੇ ਦੀ ਵੀ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪੈਗੀ। ਇਸਲਾਮ ਮਜ਼ਾਕ ਨਹੀਂ। ਅਲ ਯੌਮ ਅਕਮਲਤੁ ਲਕੁਮ ਦੀਨਕੁਮ ਵਅਤਮਮਤੁ ਅਲੈਕੁਮ ਨਿਮਤੀ। ਮੇਰੇ ਬਰਾਦਰ, ਮੈਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਵਾਂ, ਮੌਤ ਨਬੀ ਦੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਨਹੀਂ, ਨਬੀ ਦੀ ਤੋਹੀਨ। ਜੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਗੁਸਤਾਖੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਆਇਆ ਹੀ ਨਬੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਤੇ ਇਹਤਰਾਮ ਵਾਸਤੇ ਦੇ। ਯਜ਼ਦਾਨੀ ਉਹਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਬੀ ਦੀ ਜ਼ਰਾ ਬਰ ਤੋਹੀਨ ਹੋਵੇ। ਉਹ ਆ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਰਹਿਮਾਨ ਨੇ ਉਤਾਰੀ ਨਬੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵਾਸਤੇ ਦੇ। ਕਹੋ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਕਹੋ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਕਿਤੇ ਨਬੀ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਦੰਦਾਂ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਨੱਕ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਨਬੀ ਦੇ ਚੱਲਣ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਨਬੀ ਦੇ ਫਿਰਨ ਦੇ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਖਾਣ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਪੀਣ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਕਮੜੀ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਤਹੱਜਦ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਹੱਜ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਕਿਤੇ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਰੋਜ਼ੇ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਕਿਤੇ ਅਜ਼ਵਾਜੇ ਮੁਤਹਰਾਤ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਕਿਤੇ ਮੇਰੀ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਬਨਾਤ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਕਿਤੇ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਸਿੱਦੀਕ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਕਿਤੇ ਫਾਰੂਕ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਕਿਤੇ ਯਾਰਾਂ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਕਿਤੇ ਸਦਕਾਤ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਕਿਤੇ ਖੈਰਾਤ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਕਿਤੇ ਜਿਹਾਦ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਉਹ ਕਿਤੇ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਗਜ਼ਵਾਤ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਕਿਤੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਬਾ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਕਿਤੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਕਿਤੇ ਲਹਿਰ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਕਿਤੇ ਨਹਾਰ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਕਿਤੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ, ਕਿਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਮੌਤ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ। ਸਾਰਾ ਕੁਰਾਨ ਭਰਿਆ ਤੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਨਾ ਤੂੰ ਆਨਾ, ਮੌਤ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਾਲ ਨਬੀ ਦੀ ਤੋਹੀਨ। ਆ ਵੇਖਾਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਤੋਹੀਨ ਦੱਸੇਗਾ। ਇੱਕ ਨਬੀ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾ ਦੇਵਾਂ, ਇੱਕ ਨਬੀ ਨਾਲ ਸਿਆਲਕੋਟ ਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾ ਦੇਵਾਂ। ਸਪਾਰਾ ਪਹਿਲਾਂ ਨਿਕਲ ਆਇਆ,
اللہ انہاں نوں قرآن دا پیار نصیب ہو. سپارہ پہلا نکل آیا ہے, ہن ذرا غور نہ قرآن سنو گے تو سمجھ آئے گی. اللہ فرماندے نے ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت. سمجھ آ رہی جے؟ ہن لفظ نوٹ کریا جے, ام کنتم شہداء. اے اندر دا تے ٹھیک کر دے, کتھے بیٹھا ہے؟ ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت. گل سمجھ آ رہی جے؟ تو آئی نہیں سمجھ, نہیں تو تڑپنا جانتے. ام کن تم شہدا, پہلا سپارا ام کن تم شہدا اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الہك و الہ آبائك ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحدا و نحن له مسلمون. گل کی دسنا چاہنا, ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت. اور تسی اوتھے ہی سو جدو میرے یعقوب نبی نو موت آئی. لفظ موت یعقوب نبی تے آیا کہ نہیں بولو؟ اذ حضر یعقوب الموت. اجے نہیں جے سمجھی گل تے میں سمجھاواں, پنا پہنچاواں, تواڈے کناں تک پہنچاواں. اللہ دل وچ اتارنا تیرا کام ہے, کناں تک پہنچانا میرا کام ہے. سن لو سپارا سولواں نکل آیا ہے. او قرآن دے او پروانے ہو, آؤ نہ قرآن سن لو تے زیاباریاں کر لو. آؤ قرآن سن لو, اپنے کلیجے سینے ٹھار لو. آؤ قرآن سن لو, قرآن دے نور نہ اپنے ظلمت کدے منور کر لو. آؤ قرآن دی موسلا دار بارش دے نال دل دیاں کھیتیاں سراب شاداب کر لو, سر سبز بنا لو. ایک نبی ہے بڑا پیارا جن نبی ہے, وہ نبی کا دا جڑا پیارا نہ ہووے تے گلاں وی بڑیاں پیاریاں پیا کردا ہے. وہ نبی کی آندا اپنے متعلق آپ ہی پی آندا, وہ نبی اپنے متعلق آپ ہی آندا آندا قال انی عبد اللہ قال انی عبد اللہ آتان یل کتابا و جعلنی نبی. اگے گل کی کردا ہے, بڑی پیاری گل نبی کردا ہے پہ آندا کی ہے و برم بے والدتی. او نوجوانو و برم بے والدتی, او ماپیاں بڈیاں نو تکے مارن والے ہو, بڈے ماپیاں نو ستان والے ہو, گھروں کڈن والے ہو, گالی مندہ بولن والے ہو. و برم بے والدتی, اے نبی ہوئے جڑا اپنی ماں نال نیکیاں کردا ہے, خدمت کردا ہے, ادب کردا ہے, احترام کردا ہے. اے نبی آپ آندا ہے والا میں اجالنی جبارن شکی. اگلی گل ہوں فیصلہ ہونے لگا جے, فیصلہ سن لو. اے نبی اپنے متعلق کی آندا ہے پیا, آندا وسلام علیا وسلام علیا وسلام علیا یوم ولدت و یوم اموت. سلام. سارے سن لو, سارے نوٹ کر لو, عیسیٰ نبی اپنے متعلق اعلان کر دے نے والسلام علیہ یوم ولدت و یوم اموت و یوم ابعث حیا.
ویلا ہونا میں عیسا نے مر کے رہنا. اجے نہیں جی سمجھ آئی. ایک مقام ہو سن لو, ایک ہور نبی ہے بڑا پیارا جہا, وہ نبی دے متعلق اللہ فرما دینے وحنانم من لدنا وزقا وکانا تقیا وبرم بوالدیہ ولم یکن جبارن اسیا. او فیصلہ ہو لگا سیال کوٹیا بھائی اللہ و سلام علیہ یوم ولدا و یوم یموت و یوم یبعث حیا. ایک ویلا ہونا کہ یا نبی نے بھی یوم یموت انہیں بھی فوت ہو کے رہنا ہے. جدو میرے تے تہاڈے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ گل تے ایتھے مک جاندی ہے. فوت ہوئے, سارے بولو فوت. میرے نبی نو غسل دتا گیا, بولو کفن وی, کفن وی پایا گیا. تے تین دن پہ رہے, امامت کسے نہیں کرائی, تین دن درود و سلام پڑھ کے دادا صحابہ نکل دے گئے. تے اگے جا کے سوار منگل بدھ نو میرے نبی نو دفن کیتا گیا. دفن ہو گئے نا جدو دفن, تے پھر بیٹی فاطمہ کی آندی ہے, آندی ہے یا انسو اطابت انفسکم انتا سترابا لا رسول اللہ. بے انس منو اے تے دسو تواڈے دلاں نے کیویں برداشت کر لیا جدوں بک بھر بھر کے مٹی دے تساں میرے ابا جان تے پا دتے. جام اسکات کھولنا, ایک گل محبت نہ پھر پوچھنا, پیار نہ جھگڑا لڑائی نہیں. اور تیرا مولوی ٹگے دا جمعے راتی جیا مولوی جڑا ٹگے ٹوکرا ویکدا پیا, اے مولوی زندہ ہووے تے کوئی مکت دی او دے تے مٹی پا سکدا ہے؟ بولو. اچھا کسے دے پیو نو خرک پئی ہے, خارش پئی ہے, انہ لنگڑا لولا, اور جب تک او دے وچ سا ہن کوئی پتر او دے تے مٹی پا سکدا ہے؟ یارو ایک اج دا عام مولوی اپنے لولے لنگڑے پیو زندہ نو دفن نہیں کرتا. اور مینو دس, ابو بکر صدیق فاروق عثمان ذوالنورین حیدر کرا حسن حسین اے بلال خدیب دجے تیجے, اے نبی زندہ ہون تے نبی زندہ نو دفن کر سکتے نے؟ زندہ نبی تے مٹی پا سکتے نے؟ ہائے ہائے. اس واسطے بی بی فاطمہ آندیاں نے, وے انس بلال نبی دیو یارو تسی نبی کتھے چھڈوائے, وے ایسے سونے مکھڑے کیوں کر اندر خاک چھپائے. تسی تے ہے سو پاک نبی تو جانا کول کمان دے, پھر دسو کیوں یار یارانو اوے اندر خاک چھپان دے. سن سن زاری ذکر نبی تھی اکھا نیر باون, ہولا چار تمامی اگو اے جواب سناون. بس نہ رہ گیا کچھ ساڈے تے ورت گئی تقدیر, ہوش آواس گم ہو گئے او بھول گئی تقریر. خدا
دی قسم ہے جدھر میرے آقا دنیا تو رخصت ہوندے نے اما ایسے صدیقہ کی فرمادیاں نے یا من لم یشبع خبز الشعیر اج دنیا تو چلا گیا ہے جن نے جہنم دے ڈر تو ساری زندگی رج کے جواں دی روٹی بھی نہیں کھادی او بیٹی فاطمہ کہہ رہی ہے ابا جان پیارے میرے تے کیڑا باجوں تیرے کیڑا جے کے صبر تسلی او ونڈے گا غم میرے اللہ بارش رحمت دی فرمائے اور اے دیکھو نا کتنی سعادت برکت ہے اللہ اے جڑا میے رحمت دا می پا دئی او می وی وسن دیو آ قرآن دی بارش وی وسن دیو اے دیکھو نا بیٹی فاطمہ کی آندی ہے اے ابا جان پیارے میرے اے گل مینوں دس جائی پھر کدوں توں مڑ کے آسے اندر نہیں جائی ہاتھ یتیما دے سب اٹھے پھر گا ان کیڑا میں بھی اج یتیم ہوئی آ پایا ہی باپ نکھیڑا میں دس رہا ہوں میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام موت آئی ہے ہر ایک نو ہونی ہے وہ بولو ہر ایک نو قبراں وچ جانا تے کئیاں دا کی پتہ جنازہ وی نصیب نہیں ہونا او کی پتہ کفن دی ٹاکی نصیب نہیں ہونی تے کی پتہ بک مٹی دا وی نصیب نہیں ہونا دفن واسطے گر کپڑا بھی کئیاں نو نہیں نصیب ہونا تے کئیاں نو دفن واسطے بک مٹی دا بھی نصیب نہیں ہونا مرنا تے ہے یہ ڈب بھی جانا مرنا تے ہے وے روڑ بھی کئی جاندے نے او کئی پول نالا ایک وچ روڑ جاندے نے کئی چناب وچ روڑ جاندے نے کئی سمندر چ حج کرن گئے جا کے اوتھے مر کے وچ ہی ڈب جاندے نے کئی ٹرکاں تھلے آ کے مر جاندے نے کئی بساں تھلے آ کے مر جاندے نے کئی سپ لڑ کے مر جاندے نے او کئی شراب پی پی کے مر جاندے نے کئی نشہ کر کر کے مر جاندے نے کئی ڈاکے مار دے مر جاندے نے کئی چوریاں کر دے مر جاندے نے او میاں کئی پانی وڈ دے مر جاندے نے کئی لابا لاندے مر جاندے نے اے مرنا تے ہے رے تے کئی قرآن پڑھ دے ہی مر جاندے نے مرنا تے ہر ایک نے دعا کرو کہ موت آئے تے پھر ایمان تے اسلام دیا ہے آمین انہوں لوگ آندے نے یزدانی تو نہیں ڈردا اجے بھی نہیں ڈردا اینی تیر نہ ہوئی ہے تو نہیں ڈردا او میں آنا وا مرنا تے ٹرک تھلے بھی آ کے وے بس تھلے بھی آ کے وے ایکسیڈنٹ نہ بھی مر جانا ہے او موت کڈی چنگی ہے جیڑی آوے تے قرآن سنا دیا آوے قرآن حدیث پیش کر دیا جیڑی آ جائے گی کعبہ دے رب دی قسم ہے اس تو زیادہ سعادت مند موت کوئی نہیں اور اس تو زیادہ مبارک موت کوئی نہیں موت آئے تے چج دی آئے آمین کہہ دیا اور ایسا ویکھیا کئی بابے حکا پیندے شہید ہو جاندے جی میرا گوانڈی ایک بابا جی رات اشارے نے حکا بھر کے تر کے سوٹا لاندا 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 اندر ہوا کھچدا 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 اپنی باہر نکل گئی سویرے حاجن اٹھی حاجن مائی آندی حاجی جی دن چڑھدا اٹھو ویکھیا تے حاجی دا پٹاکا حکا پیندے بھی مر جاندے نے اللہ انہاں نوں موت آئے تے ایمان دیا ہائے ہائے کتنی چنگی موت ہے جیڑی موت آئے تے سجدے کر دیا ہے اللہ اللہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام قبر چ گئے صحابہ گئے ولی گئے پہلے گئے پچھلے گئے سارے گئے سارے جانا ہے تے پھر رب دے دربار وچ پیش ہونا ہے اللہ اپنے دربار چ پیش کرنا ہی تے سانو اتھے کامیاب فرما اصل گل تے آئے
خدا دی قسم اٹھا کہنا خورے اس طرح مجمع لگا سی تے ایک دن اما جی فرما دیاں نے اے میرے آقا اے میرے پیغمبرا اے میرے سر دیا سائیاں حال تاج کرون آلی کم یوم القیامہ اے میرے آقا مینو دسو قیامت دا دن ہوئے گا گلاں ویکھو نا کڈی پیار دیا ہو رہی ہیں اللہ نیک بیویاں عطا فرما میرے کو دیکھو یہ مسکات میں الفاظ نے انج بیٹھے نے تے اما جی فرما دیا نے ایسا صدیقہ رضی اللہ تعالی اے سونے حال تاز کرون آلی کم یوم القیامہ سونے قیامت دا دن ہوئے گا محشر دا میدان ہوئے گا تے مینو اے دسو حال تاز کرون آلی کم یوم القیامہ اوتھے تانوں ایسا صدیقہ بھی یاد آئے گی کہ نہیں میرے محبوبہ حال تذکرون اہلیکم یوم القیامہ سونے نبیا میں ایڈی تہاڈی مقرب اینی محبوبہ وا میں سر دے میدان وچ وی میں تانوں یاد پواں گی کہ نہیں تے میرے آقا علیہ السلام کی فرماندے نے فرمایا ایسا پیاریے اما فی سلاست مواتم ایسا تو مینو میدان محشر وچ یاد تے آئیں گی پر کن ایسے موقع نے اما میرے وال دیکھو اما فی سلاست مواتم اے پیاری ایسا تین ایسے موقع آن گے لا یاد کرو آہدن آہدا اے ایسا اٹھے میں تینوں یاد نہیں کر سکاں گا کوئی اتنے کسی نو یاد نہیں رکھ سکے گا اے میرے سونے نبیا او تین مشکل ٹائم کہڑے ہونے نے فرمایا اندل میزان ایسا جدوں میزان لیاندا جائے گا عمل نامے تولے جان گے تے ادوں نیکیاں ایک پاسے بدیاں ایک پاسے ہر ایک نو فکر ہونا ہے کہ تے میریاں بدیاں نہ ود جان تے نیکیاں نہ کٹ جان اے پیاری ایسا اوتھے کوئی بھی کسے نو یاد نہیں کر سکے گا تے میں محمد تینوں نہیں یاد کر سکاں گا سونیا دوسرا کیڑا ٹائم ہے آقا علیہ السلام فرماندے نے ان دس صراط دوسرا ٹائم ہے جدو پر صراط تو ننگنا نفس و نفسی ہونی ہے ادو بھی کوئی کسی نو یاد نہیں کر سکے گا سونیا تیسرا ٹائم کیڑا ہے فرمایا ایسا تیسرا ٹائم ہوئے گا جدو اعمال نامے ہتھاں چ پکڑائے جان گے ہر ایک نو فکر ہونا ہے ہر ایک نو یہ ہونا ہے کہ مینوں کتے کھبے ہاتھ وچ نہ پکڑا دیتا جائے ہر ایک نو یہ ہونا ہے کہ میری واری کتے پچھوں دی نہ آ جائے ہر ایک نو یہ ہونا ہے کہ مینو پچھوں یا کھبے پاسے اعمال نامہ نہ پکڑا دیتا جائے اے میری پیاری ایسا اے ہر ایک نو فکر ہونا ہے اس واسطے اس موقع تے بھی کوئی کسے نو یاد کر سکے گا میں تینوں بھی یاد نہیں رکھ سکاں گا اللہ اللہ اے تین موقع بڑے ہی نازک نے اے تین موقع بڑے ہی میاں اہم نے اللہ انہاں نوں تینا موقعاں تے ہی کامیاب فرما اور میرے اللہ جنہ دے سجے ہاتھ وچ اعمال نامے ہون اللہ سانو انہاں دے زمرے تے شامل فرما پروانیو اے نے اصل ساریاں گلاں تہاڈی زندگی دی کامیابی تے تہاڈی زندگی دی کامیابی دیاں اے گلاں نے اور مینوں اس کتاب دے اتارن والے دی قسم ہے کہ موت تو جڑا غافل ہے او دے کولو نیکی ہو سکدی تے جڑا موت نو یاد رکھدا ہے او دے کولو بدیاں ہو سکدیاں تے جے ہو جانتے اوناں تے ڈٹ سکدا اوناں تے نہیں ڈٹ سکدا میاں بھائی مینوں اطلاع آئی ہے ویسے وقت بھی بڑا ہو گیا ہے کہ باہر جگہ کوئی نہیں مجمع بہت زیادہ بارش تیز ہو گئی ہے وقت کافی ہو گیا ہے میں ان الفاظ اکتفا کرنا ختم کرنا یار زندہ صحبت باقی اللہ مینوں تے تانوں اپنے قرآن نبی دے فرمان تے عمل دی توفیق عطا فرمائے
اللہ جڑے بے اولاد نے نیک اولاد عطا فرما اللہ جے سارے مجمع چ جنہاں پہنا دیاں ویر جنہاں پہنا دے ویر نہیں نیک ویر عطا فرما اللہ جنہاں ویراں دیاں پہنا نہیں نیک پہنا عطا فرما اے اللہ تیرے درد منگتے آئے نے فقیر آئے نے اللہ تیرے درد سائل تے سوالی آئے نے اللہ جننے بھی آئے نے اینا منگتیاں تے فقیران دیاں چولیاں اپنی رحمت کرم نال پر دے اللہ تیرے درد منگتے آئے نی ویکھ لے کتھوں کتھوں آئے نے اللہ تے تیرے در تے ہی چکن والے نے دوسریاں درگاواں دوسرے درباراں تے جان والے نہیں اے تے ڈگن والے نے تے تیرے دربار تے ڈگن والے نے اے تے پروانے نے تے تیری توحید دے پروانے نے اے تے دیوانے نے تے تیرے نبی دے دیوانے نے اے تے مستانے نے تے تیرے قرآن دے مستانے پروانے نے اگر تو نے میرا مقدر نہ بدلا بتا تے دیوانے یوں لوٹ جائیں اگر تیرے دیوانے یوں لوٹ جائیں یہ در کس لیے ہے یہ گھر کس لیے اے اللہ اگر تیرے دیوانے یوں لوٹ جائیں یہ در کس لیے ہے یہ گھر کس لیے ہے اللہ خالی ہاتھ آئے سن خالی جیب لا کے آئے سن خالی دامن چوڑیاں لا کے آئے سن اللہ انہاں دیاں چوڑیاں جیباں اللہ انہاں دے دامن توحید و سنت دی دولت نال پر دے آمین اگر تیرے دیوانے یوں لوٹ جائیں یہ در کس لیے ہے یہ گھر کس لیے ہے اگر تو نے میرا مقدر نہ بدلا بتا تیری کامل نظر کس لیے ہے اگر تیرے دیوانے یوں لوٹ جائیں یہ در کس لیے ہے یہ گھر کس لیے ہے بادشاہ جرم مارا درگزار ماں
Thank you.